अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम तिलावत आपके साथ सूरह बकरा आयत नंबर 28 और 29 की क्लास में करेंगे इंशाल्लाह, और फिर उसके बाद उसके रूल्स भी होंगे। तो आप न इसको गौर से सुनिए और फिर इसके साथ आपने तैयारी भी करनी है, ठीक है? सूरह बकरा आयत नंबर 28 और आयत नंबर 29, फिर इसके रूल्स भी बताऊँगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैफ तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम अमवातन फअहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम सुम्मा इलैहि तुरजऊन। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीअन सुम्मा इस्तवा इलस समाइ फसव्वाहुन्ना सबअ समावात वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम। वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम। 28 और 29, ठीक है? पहले आप 28 को देखिए। कैफ तकफुरून, एक एक लफ्ज करके पढ़ भी लें साथ साथ। कैफा, ये जो या है ना, इसमें कई, ये लफ्ज या लीन है। इसको उर्दू के लफ्ज कई और गई से इसकी साउंड मिलती है। कैफा, इसको कैफा नहीं पढ़ेंगे, ठीक है? कैफा, सब बारीक हुरूफ हैं, बारीक पढ़ेंगे। तकफुरून, तक काफ को जमाओ के साथ पढ़ेंगे, कलकला नहीं करना, हिलाना नहीं। तकफुरून, रा को मोटा पढ़ेंगे, उसके ऊपर पेश है, दम्मा है, इसलिए। बाकी तमाम बारीक हुरूफ हैं। तकफुरून, ना को ज्यादा नहीं खींचना। तकफुरून बिल्लाहि व कुंतुम, व कुंतुम, यहाँ पे देखिए गुन्ना भी हमने नून साकिन के बाद ता आया, इख्फा हुआ, इख्फा हकीकी, गुन्ना एक कामिला, सेकंड लेवल का गुन्ना हुआ। और फिर कुन तुम, फिर ये मीम, चूंकि देखिए आप है मीम जो लास्ट वाला है कुंतुम का, उसके बाद देखिए हमने इजहार किया अम व तन। अब ता दो जबर तन की तनवीन आती है और उसके बाद फा आता है, तो फिर इख्फा होता है, इख्फा हकीकी, और उस पर कौन सा गुन्ना होता है? कामिला, यानी सेकंड लेवल का। अम व तन, आधी आधी आवाज नाक में गई और आधी बाहर रही। अम व तन, इस तरह। फअहयाकुम, हा को जमाओ के साथ पढ़ना है, सब बारीक लेटर है। फिर देखिए सुम्मा, सुम्मा, मीम पे तशदीद है। तशदीद बताती है कि यहाँ दो मीम है, यहाँ गुन्ना बड़ा होगा जिसका नाम है अकमल गुन्ना, तो गुन्ने का पूरा हक अदा करना है। सुम्मा, यहाँ पे, ठीक है? यू मी तू कुम, यू मी तू कुम, मी को दो हरकत खींचा, क्योंकि ये जो है या मद्दा है, या मद्दा है ना। यू मी तू कुम, मद्दा के जो हरूफ होते हैं ना, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा, ये सारे दो दो हरकत तक खींचते हैं। यू मी तू कुम, देखिए बाकी मैंने यू और मी को छोड़ के तू कुम सब जल्दी जल्दी पढ़ा, लेकिन यू मी को थोड़ा खींचा, दो हरकत। यू मी तू कुम। फिर देखिए सुम, सुम, ये जो बीच की आवाज है, ये गुन्ना है। गुन्ना कहते हैं थोड़ी देर तक आवाज को नाक में छुपाने को, गुन्ना कहते हैं ना। तो देखिए जब भी मीम होता है ना शद के साथ, तो उस पर गुन्ना लाजमी होता है। याद रखिए कि नून और मीम, ये दो हरूफ ऐसे हैं कि जब भी ये शद के साथ आते हैं तो इन पे बड़ा गुन्ना होता है, क्योंकि ये अकेले भी होते हैं तो इन पे गुन्ना होता है ना। लेकिन जब ये शद के साथ आते हैं, डबल हर्फ हो जाता है, तो फिर गुन्ना भी डबल हो जाता है, बड़ा हो जाता है, जिसका नाम है अकमल गुन्ना। सुम, अब अगर आप इसको जल्दी से पढ़ के सुम ऐसे निकल जाएंगी, तो क्या होगा? एक मीम तो पढ़ा जाएगा, दूसरा मीम नहीं पढ़ा जाएगा, जिसकी वजह से नुकसान हर्फ हो जाएगा, जो कि लाने जली है, जो कि हराम दर्जे की गलती है। सुम, इस तरह से, ठीक है? ये कुम, यह, हा को जमाओ के साथ और गले से, और फिर ये को दो हरकत खींचकर फिर कुम, ये कुम। फिर देखिए इसी तरह से सुम, अकमल गुन्ने के साथ इलैही,
ای لئی ہی، لئی کیا ہے؟ یہ جو بیچ میں لام یا زبر لئی ہے، یا ہے، یہ یائلین ہے، اس کی آواز میں نرمی سے موڑ پیدا ہو رہا ہے نا، اسی کو لین کہتے ہیں۔ لئی، اس کی آواز یائلین کی آواز ہمیشہ اردو کے لفظ کئی اور گئی سے ملتی ہے۔ الیہ ترجعون، را کے، اب دیکھیے را یہاں موٹا پڑھا جائے گا، را کنڈیشنل ہے نا، را سے پہلے دیکھیں تا پہ پیش لگی ہے، اس کے ساتھ پڑھ رہے ہیں نا ہم اس کو، اون، گلے سے پڑھنا ہے، اون، آئین کو 2 حرکات، اون 2 حرکات کھینچنا ہے، کیونکہ دیکھیے واؤ اس کے ساتھ واؤ مدہ ہے، جب بھی مدہ کے حروف آتے ہیں 2 حرکات کھینچا جاتا ہے۔ آگے دیکھیے آیت نمبر 29 کو، هو الذی، هو الذی، زی کے ساتھ یا مدہ ہے، 2 حرکات کھینچا، خلق، خلق، خا موٹا، قاف موٹا، بیچ میں لام باریک، خلق لکم ما، لکم ما، ٹھیک ہے، دیکھیے میم ساکن کے بعد میم مشدد آ گیا، یہاں پر غنہ ہوگا، یہ ادغام شفوی ہو رہا ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، اور غنہ کون سا ہو رہا ہے؟ بڑا غنہ ہو رہا ہے اکمل، کیونکہ دیکھیے میم مشدد جیسا کہ میں نے پیچھے بتایا جب بھی ہوتا ہے تو غنہ ہوتا ہے بڑا دیر تک، اس کو کہتے ہیں اکمل غنہ، اور یہ میم اس میم میں ضم ہو رہا ہے، یہاں پہ ادغام ہو رہا ہے، ادغام شفوی، کیونکہ یہ میم کے قاعدے ہو رہے ہیں نا، میم کے قاعدے کو شفوی کے نام سے یاد رکھا جاتا ہے، کیونکہ میم ہونٹوں سے ادا ہوتا ہے، عربی میں ان کو شفتان کہتے ہیں، لکم ٹھیک ہے، اس طریقے سے فی الارض، فی الارض، دیکھیے روا سے پہلے زبر ہے، اس کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے تو موٹا پڑھیں گے، اور دی، دواد زیر دی، دواد کو موٹا پڑھیں گے، اور دی جمیعا، جمیعا، دیکھیں آئین 2 زبر ان ہے، لیکن ہم یہاں رکے، ہم نے یہاں عارضی سکون کیا، جمیعا، اس طریقے سے جب ہم نے یہاں عارضی سکون کیا تو ایک الف اور ایک زبر کو پڑھا جائے گا، جمیعا، اس طرح سے یہ رول ہے، جب ہم اس طرح رکتے ہیں تو اس طرح سے ہم پڑھتے ہیں، عارضی سکون کرتے ہیں، تو پھر دیکھیے ادھر غنہ بھی ہے، مستوى، کیونکہ دیکھیے اوپر دیکھیے کھڑا زبر بھی ہے، اور اس کے اوپر مد بھی ہے، مستوى، اس کو پورا حق ادا کرنا ہے، إِلَى السَّمَاءِ، إِلَى السَّمَاءِ، اس کو سب باریک حروف پڑھے جائیں گے، ماں کو کھینچا جائے گا مد کی وجہ سے، پھر دیکھیے فَسَوَّاهُنَّ، دیکھیے سختی سے جوڑنا ہے کیونکہ تشدید بھی ہے اور اوپر کھڑی زبر بھی ہے، فَسَوْ، پہلے فَسَوْ اور پھر وا، یعنی پھر کھڑی زبر ایک الف کے برابر پڑھی جائے گی، لیکن باریک، یہ موٹا نہیں کرنا ہے، فَسَوْ، منہ کو بڑا سا نہیں کھولنا ارد گرد ہنسنے کی طرح، فَسَوَّاهُنَّ، ہن، نون پہ غنہ ہے کیونکہ تشدید ہے، ٹھیک ہے، پھر دیکھیے سب، با پہ کلکلا ہوگا، با پہ آواز کو ہلانا ہے، کیونکہ با کتبن جدن کا حرف ہے، کتبن جدن ایک ٹرم ہے، کتبن جدن، قاف، طا، با، جیم، دال، یہ 5 حروف ایسے ہیں کہ جب بھی یہ 5 حروف جزم کے ساتھ آتے ہیں، جیسا کہ یہاں بھی دیکھیں با جزم کے ساتھ ہے، یعنی سکون کے ساتھ ہے، تو یہ 5 حروف کتبن جدن کی جو سپیلنگ ہے، یہ 5 حروف ایسے ہیں کہ یہ جب بھی جزم کے ساتھ آتے ہیں یا سکون کے ساتھ تو انہیں ہلا کے پڑھا جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں کلکلا کرنا، سبع، سبع، جمانا نہیں ہے، سبع، سبع، عین زبر آ، عین کو زیادہ لمبا نہیں کھینچنا کہ الف کا اضافہ نہیں کر دینا، سماوات، سماوات، ہم یہاں رکے نا، اچھا میم کو الف کی طرح کھینچیں گے اور واو کو بھی، کیوں؟ اس کی آواز میں اوپر جو کھڑی زبر ہے اس کی وجہ سے، سماوات، تا 2 زیر 3 کی جو 2 زیریں ہیں اس کو ہم پاس کر دیں گے، یہ عارضی سکون کا ایک طریقہ ہے، جب ہم عارضی سکون کرتے ہیں تو کسی بھی حرف کا جو آخری حرف ہوتا ہے نا، اس کی جو آخری حرکت ہوتی ہے اس کو روک دیتے ہیں، تو یہ 2 زیریں روک دیں گے، سماوات، ایسے ہو جائے گا، آگے دیکھیے وَهُوَ، وَهُوَ، اس کو دیکھیں جتنا ہے اتنا لکھا ہوا اتنا پڑھنا ہے، اس کو لمبا نہیں کرنا، وَهُوَ ایسے نہیں کرنا، الف لگ جائے گا، وَهُوَ بِكُلِّ، بِكُلِّ سختی سے جوڑنا ہے، تشدید ہے، 2 لام ہے، بِكُلِّ، بِكُلِّ شَيْءٍ، شَيْءٍ پورا اظہار کے ساتھ پڑھنا ہے، اس کو کہتے ہیں اظہار حلقی، کیوں؟ کیونکہ حمزہ 2 زیر ان کے بعد حرف حلقی آ گیا، علیم، عین جو ہے یہ حرف حلقی، حلق سے پڑھا جاتا ہے نا، تو جب حرف حلقی آ جائے نا تنوین کے بعد تو اظہار حلقی ہو جاتا ہے، یعنی یہاں غنہ وغیرہ نہیں ہوگا، شیئن، شیئن پورے اظہار کے ساتھ، علیم،
علیم کا لیم، یہ جو ہے یا مدہ کے اندر دو حرکات کھینچ کے ہم نے علیم یہاں تک کیا. تو یہ ہماری آیت نمبر 28 اور 29 دو آیات کمپلیٹ ہوئی. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.